بسم الله الرحمن الرحيم. آج کا ہمارا سبق ہے طریقہ سریع پچانا نمبر سبق ہے اور تمرین 21 سبق کی تمرین ہے. سب سے پہلے یہاں پر ہے کہ خالد خلف الجدار دیوار کے پیچھے ہے, یعنی خلف الجدار, جدار دیوار کو کہتے ہیں اور خلف پیچھے. الحدیقہ تو حدیقہ کہتے ہیں باغیچہ. امام البیت گھر کے سامنے. مکتب کہتے ہیں دفتر کو, مدیر کہتے ہیں محتمم کو. تو محتمم کا دفتر, محتمم کا دفتر کہاں پر ہے؟ امام المکتبہ, مکتبہ کے سامنے. کے سامنے ہے مکتبہ, لائبریری. الاستاذ, استاد. بین الطلاب, طلبا کے درمیان ہے. بیتی میرا گھر. میرا گھر. وراء هذا الشارع, اس روڈ کے پیچھے. اس روڈ کے پیچھے ہے, یعنی اس روڈ کے اس طرف ہے, اس روڈ کے اس طرف ہے, لیکن میں نے صحیح ترجمہ لکھ دیا جو کتاب میں. المدرسۃ, مدرسہ. وراء تلک البنایا, اس عمارت کے پیچھے. اس عمارت, بنایا کہتے ہیں کس کو؟ عمارت. تو تلک اس میں اشارہ ہے, اس عمارت کے پیچھے. مدرسہ, اس عمارت کے پیچھے ہے. الخادم, خادم. خادم بھی کہتے ہیں, ملازم بھی کہتے ہیں. خادم اور ملازم. داخل الغرفہ, کمرے کے اندر ہے. داخل غرفہ, کمرے کے اندر. داخل کا معنی ہے اندر, پہلے نہیں آیا. دار الطلبا, دار الطلبا, دار الطلبا کہتے ہیں جہاں طلبا رہتے ہیں, طلبا کے رہنے کی جگہ. وراء المدرسہ, مدرسے کے پیچھے ہے. مدرسہ کے پیچھے ہے. الحمام, حمام کہتے ہیں غسل خانے کو, اور مرحاض کہتے ہیں بیت الخلاء کو. تو اس کا معنی ہے الحمام غسل خانہ. وراء المرحاض بیت الخلاء کے پیچھے ہے. فاطمہ, تو فاطمہ. قریبۃ, قریب ہے. من الوالدہ, والدہ کے قریب ہے.
इस सबक में तरीका इसलिए कि 95 नंबर सबक में हमने खल्फ अमाम अमाम बैन खल्फ अमाम अमाम बैन वरा वरा दाखिल और वरा वरा और करीबा के बारे में पढ़ चुके हैं। करीबा का दर्स जो है ये आगे आ रहा है। तो ये है आज का हमारा सबक। अगले सबक के लिए इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।